اسلام علیکم ناظرین, خبر شامل کرتے ہیں لاہور سے, جہاں چودھری تنویر خان ڈپٹی کوارڈینیٹر نارکو ٹیکس کنٹرول لاہور کی حاجی اللہ رکھا سیلفی چودھری شکیل شبیر میو میاں زاہد اور محمد اختر ایڈوکیٹ کے ہمراہ پاکستان انصاف ٹریڈرز ونگ کے مرکزی دفتر میں مرکزی صدر انصاف ٹریڈرز پاکستان حاجی طاہر نوید اور سینٹرل صدر پنجاب حاجی محمد خالد, فنانس سیکرٹری انصاف ٹریڈرز پاکستان باو سجاد اور سینئر نائب صدر انصاف ٹریڈرز پاکستان سے تاجروں کے مسائل اور انتظامی امور پر گفتگو کی۔